कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत 11वां बाब और उसकी पहली आयत सब मिलकर बुलंद आवाज से तिलावत करेंगे। ये लिखा है, तुम मेरी मानद बनो जैसा मैं मसीह की मानद बनता हूं। आमीन। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत और बाइस से नसीहत ठहरे। आमीन। अपने साथ वाले से कहिए, आज का कलाम मेरे लिए है। प्रेज गॉड। खुदावंद की हुजूरी में तशरीफ रखिए प्लीज। दो कामों के लिए आप लोगों ने अपने हाथ इस्तेमाल करने हैं अभी। नंबर 1, तालियां बजाने के लिए, अपने लिए कि आप अपनी जान जोखों में डाल के इंतहाई मुश्किल के साथ आप चर्च पहुंच गए। तालियां बजाइए अपने लिए। ये बड़ा मुश्किल काम किया आपने, इतना मुश्किल है कि आपको खुद नहीं पता कि आज आपने कर क्या दिया है। ये तालियां कम बजाई हैं आपने अपने लिए। हाँ। और जोर से अपने लिए बजा रहे हैं आप, अपने लिए बजा रहे हैं। और अब एक और खास काम करना है, अपने दोनों हाथ आसमान की जानिब उठाने हैं और खुदा से ये मिन्नत करनी है, खुदा मसीही कौम से, मसीही लोगों से, ईमानदार बेटों और बेटियों से काहली और सुस्ती के जुओं को तोड़ डाल। आइए सब दुआ करना शुरू कर। कलीसिया पर से ये जुए टूट जाएं, ईमानदार बेदार हो जाएं, ईमानदार जिंदा मसीही बन जाएं, ईमानदार खुदा के बेटे यीशु मसीह की मानद बन जाएं, ईमानदारों के अंदर मसीह का जज्बा पैदा हो, कुर्बानी का जज्बा पैदा हो। सब दुआ कीजिए प्लीज। इस कहली और सुस्ती के जुए को तोड़ते हैं यीशु मसीह के नाम से। आइए इख्तियार और कुदरत के साथ इन जुओं को तोड़ते हैं। पाकिस्तानी चर्च से कहली और सुस्ती के जुए टूटे यीशु के नाम से। कलीसिया बेदार हो यीशु मसीह के नाम से। कलीसिया जिंदा हो यीशु मसीह के नाम से। कलीसिया के अंदर जज्बा पैदा हो यीशु मसीह के नाम से। कलीसिया अपने आप को पेश कर सके, ईमानदार होते हुए, बेटे होते हुए, बेटियां होते हुए, दुल्हन होते हुए, दीवाने हो जाए हम मसीह के। आइए हाथ उठाइए और दुआ कीजिए। ब्रोशो चलो को रामबा पारा सांतरे लेकेरिया। खुदा कलीसिया पाकिस्तान को आजाद कर दे, कलीसिया को रिहाई दे खुदा, कलीसिया को जिंदा कर खुदा, कलीसिया के अंदर से कहली और सुस्ती के जुए टूटे यीशु मसीह के नाम से। और अब आप गर्मी हो या सर्दी हो, कलीसिया अब पीछे ना हटे खुदा, कलीसिया घरों में ना बैठे खुदा, कलीसिया के अंदर ये आग लग जाए खुदा, इकट्ठे होने का, फेलोशिप करने का, जमा होने का जज्बा पैदा हो खुदा। इब्लीस और शरीर के जुए टूटे यीशु मसीह के नाम से। और खुदा कलीसिया पाकिस्तान अब वो बदन बन जाए जिसको मौसम जमा होने से रोक ना सके, जिसे मौसम रोक ना सके खुदा, बल्कि जब ये वक्त को करीब होते देखें तो ये जमा होने से बाज ना आए। है बाप, हम कलीसिया को रूहुल कुद्स की आग में महफूज करते हैं, बर्रा के लहू में महफूज करते हैं। और दुआ है खुदा हर एक उज़्र जाता रहे, हर एक बहाना जाता रहे खुदा, और कलीसिया पूरे तौर पर तेरी मर्जी को पूरा करे, पूरे तौर पर तेरी मर्जी को पूरा करे खुदा। हम सब मिलकर ये कहते हैं, हमारी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। ऐ बाप, हमें मसीह की मानद बनना है, अपने रूह से हमारी मदद कर,
यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन। वैसे भी है जो आज पहली बार इस रफाकत में आया है, वसीम हैदराबाद से ऑल द वे, खड़े हो जाए अपने पांव पे जो आज फर्स्ट टाइम आए हैं। प्रेज गॉड। आइए तालियां बजाकर इन्हें अपने बीच में वेलकम करते हैं। थैंक यू वसीम, बैठिए प्लीज। हालेलुया। कलाम की तरफ चलते हैं। पिछले हफ्ते मैं दुबई में था, वहां रिकॉर्डिंग्स थी कुछ, एक ऑनलाइन बाइबल कॉलेज बन रहा है, तो उसके लिए कुछ मैसेजेस रिकॉर्ड करने थे। तो मेरा अपना भी एक रिकॉर्ड बन गया। 2 दिनों में 13 वीडियोस रिकॉर्ड की, 13 मैसेजेस रिकॉर्ड किए। खुदा ने चाहा तो वो ऑनलाइन आएगा और उसको कोई भी फीस दे के मैसेजेस सुन सकता है और सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, डिग्रीज आपको मिल सकती हैं। सिर्फ वीडियो देखनी है और उसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन, आपने वो क्वेश्चनियर है, सवालनामा है, वो हल करना है और आप उसको सर्टिफिकेट ले सकेंगे। ऑनलाइन आपको मिल जाएगा। इसके साथ मैंने ग्रुप में भी शेयर किया, मुमकिन हो सका कि सिस्टर रोमिका के साथ मुलाकात हो जाए। तेरे कलाम दियां गल्ला जो इंडिया से जिन्होंने गाया है, और भी बहुत से सॉन्ग्स हैं उनके। और इसके साथ फिर पास्टर देओल खोजेवाला और उनकी वाइफ सिस्टर गुरशन, उनसे भी मुलाकात हुई। खुदा का शुक्र, रात को खुदा ने बचाया। पिछले 2-3 दिन से यहाँ पर मेरे एक, जिसको मोल कहते हैं अंग्रेजी में, उर्दू च मौका कही दे, वो यहां बना हुआ था। तो वो इतनी पेन, इतनी तकलीफ दे रहा था। मैं कल रात को कह रहा था, मैं कह रहा था कि नेल कटर लेके इसको काट देता हूं। वो ऐसे हाथ भी लगता था तो इतनी ज्यादा तकलीफ होती थी। फिर मेरा वो हिम्मत ना पड़े, खैर मैं शीशे के सामने खड़ा हुआ, उस पर उंगली रखी, मैंने कहा खुदा मैं इसे अपने बदन से गायब देखता हूं। आप यकीन कीजिए वो लटक रहा था। जब सुबह उठा हूं तो सिर्फ पीछे निशान था, वो गायब हो चुका था। हालेलुया, हालेलुया। तो खुदा कुछ हैरानकुन करना शुरू हो गया है। तो जिस चीज के लिए ग्रुप अंजलिना हम सब मिलकर दुआएं कर रहे हैं कि खुदावंद अब हमें कुछ सरीहन देखना है, वाज़े तौर पे नजर आए कि मोजज़ा हुआ है। टांग छोटी थी, टांग पूरी हो गई है। हाथ सूखा हुआ था, हाथ दुरुस्त हो गया है। मुर्दा था, जिंदा हो गया है। ये मोजज़े हमने देखने हैं, ये मोजज़े हमने देखने हैं। और खुदावंद इस मकाम पर हमें लाने को जा रहे हैं, इस मकाम पर लाने को जा रहे हैं। मैं वहीं पर एक और भाई से मुलाकात हुई। जब उससे गपशप शुरू हुई तो उसने बताया कि 37 मुर्दे खुदावंद ने मेरी मिनिस्ट्री में जिंदा किए हैं। 37। तो मैं अपने आप नु क्या, मैं कह शौकत शर्म कर, ये कहना बनता था कि नहीं। और फिर मैंने इस चीज को चैलेंज लिया कि अगर ये शरीफ आदमी खुदा की हजूरी में ये सब कुछ कर सकता है, हम क्यों नहीं? ये चर्च क्यों नहीं? काम तो यीशु ने करना है, हमने सिर्फ ईमान को उस लेवल पर लेकर आना है। आमीन। ये बताने का मकसद ये था कि आप और मैं, हम सब मसीह के सामने बराबर हैं। जो मांगेगा उसे मिलेगा, जो ढूंढेगा वो, और जो खटखटाएगा उसके लिए। तो मिलकर अब ये दुआएं करना शुरू करते हैं कि खुदामंद हम सरीहन मोजज़ात को देखना चाहते हैं। सच्ची मुची के मोजज़े हम देखना चाहते हैं। अंधा हो ना, पकड़ के लाएं और वो खुद चल के वापस जाए, ये मोजज़ा है, ये मोजज़ा है, ये मोजज़ा। और ये ऐसा होगा। आमीन। ऐसा होगा, हमारे वसीला से होगा। आमीन, आमीन। खुदा ऐसा करने को जा रहा है, हम सब तैयार हो जाएं। हालेलुया। कलाम की तरफ चलते हैं जी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, तुम मेरी मानिद बनो जैसा मैं मसीह की मानिद बनता हूं। अब
آپ میں سے کتنے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا کی مانند یا خدا کی طرح بن سکتے ہیں؟ آف کورس آپ کی اور میری جو کریشن تھی آدم میں، وہ کیا تھی؟ خدا نے ہمیں کس کی مانند بنایا تھا؟ اپنی شبیہ اور اپنی صورت پہ اس نے ہمیں بنایا تھا، لیکن گناہ نے آ کے اس صورت کو بگاڑ دیا اور ہم خدا کی شبیہ پر نہیں رہے. ہماری صورت بگڑ گئی، ہماری پہچان بگڑ گئی، ہماری آئیڈینٹی ہم سے چھن گئی، ہماری پہچان ہم سے جاتی رہی اور ہمیں باغ عدن سے نکال دیا گیا. باغ عدن سے نکالا تو اب چونکہ ہم خدا کی شبیہ تھے، خدا نے اپنی صورت پر ہمیں پیدا کیا تھا. خدا نے ایک پلان بنایا کہ بنی نوع انسان کو کس طرح واپس بلایا جائے، اپنی شبیہ اپنی صورت پر بحال کیا جائے، ریسٹور کیا جائے. خدا کا یہ پلان یسوع مسیح کے وسیلہ سے ایگزیکیوٹ ہوا، شروع ہوا، اور یسوع مسیح کو اس نے ہمارا عوضی کر کے اس زمین پر بھیجا، یعنی ہمارا کفارہ دینے کے لیے، ہماری صورت، ہماری شبیہ، ہماری شکل کو پھر سے اصلی خدا پر بحال کرنے کے لیے، ہماری صورت کو پھر سے خدا پر بحال کرنے کے لیے یسوع مسیح آسمان سے زمین پر آیا ہے. پولس رسول کا یہ کہنا اور یہ کلیم کرنا یہ 100% سچ ہے. یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم خدا باپ کی مانند بن سکتے ہیں. یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہم اس کی شکل، اس کی شبیہ، اس کی صورت پر ڈھل سکتے ہیں. وہ چیزیں جو گناہ نے اور شیطان نے مسخ کر رکھ دی، برباد کر دی، جن کی جو ہماری شبیہ، ہماری صورت، ہماری شکل تھی، وہ بگاڑ کے رکھ دی، اسی چیز کو یسوع مسیح نے پھر سے بحال کر دیا ہے. ہیلیلویا. پولس رسول کا یہ کہنا کہ میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند بنتا ہوں، یہ ہرگز کوئی دیو ملائی بات نہیں ہے، یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ کوئی کہانی نہیں ہے کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، کون خدا کی مانند بن سکتا ہے. ارے بھائی، آپ کا اور میرا جو بنایا جانا تھا، ہماری جو تخلیق تھی، ہمیں بنایا ہی خدا نے اپنی صورت، اپنی شبیہ پر تھا. وہ تو گناہ نے ہماری صورت بگاڑ دی، اور پھر جب گناہ نے ہماری صورت بگاڑی تو ہمیں پھر سے بحال کرنے کے لیے، ریسٹور کرنے کے لیے خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو آنا پڑا. اور بائبل میں لکھا ہے اس کی صورت بگڑ گئی. اس کی صورت بگڑ گئی. کیوں بگڑ گئی؟ تاکہ ہماری صورت بحال ہو جائے. ہیلیلویا، ہیلیلویا. تاکہ ہماری صورت، مسیح کی صورت بگڑ گئی، اس کا چہرہ بگڑ گیا، نہ اس پہ کوئی حسن نہ جمال ہے. ہماری بد کرداریاں اس پر لادی گئی ہیں. کیوں لادی گئی ہیں؟ تاکہ آپ اور میں، ہم آزاد ہو جائیں. ہیلیلویا. ہم آزاد ہو جائیں، ہم ریسٹور ہو جائیں، ہم خدا کی اصل صورت اور اصل شبیہ پر واپس آ جائیں. تو میں آپ کو آج اس کلام کے وسیلہ سے انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو کلام ہے، میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند بنتا ہوں، یہ آپ کی اور میری زندگی میں، بلکہ ہم جتنے آن لائن بھی سن رہے ہیں، ہم سب کی زندگی میں یہ پورا ہو سکتا ہے. بلند آواز سے کہیے آمین. یہ ہماری سب کی زندگی میں پورا ہو سکتا ہے اگر ہم اس کے ساتھ سنجیدہ ہو جائیں. سنجیدہ ہو جائیں. خدا کی بہت زیادہ خصوصیات ہیں کو ہم
काउंट नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक खास खसूसियत जिस पे मैं आज बात करूंगा वो है पाकीज़गी, होलीनेस। हम सब जानते हैं कि खुदा पाक है, खुदा पाक है, और खुदा की मानिंद पाक और कोई भी नहीं है। हां, अलबत्ता वो जो उसके बेटे यीशु मसीह पर ईमान ले आए हैं वो उसकी मानिंद पाक हो सकते हैं। आमीन। वो उसकी मानिंद पाक हो सकते हैं। खुदा सच्चा है, खुदा प्यार करता है, खुदा मुआफ करता है। ये बहुत सारी खसूसियात हैं खुदा की, लेकिन इन सब में से एक खसूसियत पर हम आज बात करेंगे। खुदा पाक है और वो चाहता है कि हम भी पाक बने, हम भी पाक बने। पौलुस रसूल कहता है मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता हूं। एक रेफरेंस देखिए जरा, कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत 9वां बाब और 27वीं आयत लिखा है, बल्कि मैं अपने बदन को मारता कूटता और उसे काबू में रखता हूं, ऐसा ना हो कि मैं औरों में मुनादी करके आप नामकबूल ठहरूं। ओहो, ये जो शख्स कह रहे हैं ना मेरी मानिंद बनो, क्योंकि मैं उसका मसीह की मानिंद बनने का तरीका देखिए जरा। कहते मैं अपने बदन को मारता और कूटता और काबू में रखता हूं, ताकि कैसा कोई ऐसा ना हो कि मैं ऐसा ना हो कि औरों में मुनादी करके आप नामकबूल ठहरूं। माय गुडनेस, माय गुडनेस। हम में से बहुत सारे खादिम खादमाएं ऐसी हैं जो औरों में मुनादी तो कर रहे हैं लेकिन खुद खुदा के हुजूर मकबूल नहीं है, खुद मकबूल नहीं है। उनकी अपनी जिंदगी में गुनाह है, उनकी अपनी जिंदगी में कॉम्प्रोमाइज है, उनकी अपनी जिंदगी में समझौता है। उन्होंने गुनाह के साथ भी और उन्होंने खुदा के साथ भी वो दोनों कश्तियों में सवार हैं। मसीह ने कहा था कोई नौकर दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। पौलुस क्या कह रहा है, मैं अपने बदन को, अब अगर गलतियों का खत पढ़े तो जिस्म के कामों यानी बदन के कामों की लिस्ट दी है। हरामकारी, जिनाकारी, बुग़्ज़, हसद, झूठ, फरेब, धोखा, ये सारे कामों का ताल्लुक किसके साथ है? जिस्म के साथ। और पौलुस क्या कह रहा है, मैं अपने जिस्म को ही मारता हूं, कूटता हूं और काबू में रखता हूं। फिर जाकर उसने लिखा है मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता हूं। हालेलुया। अब अगर आप अपने बदन पे इख्तियार नहीं रखते हैं, जिस्म और जिस्म के कामों पर आपको इख्तियार नहीं है, आप कैसे दूसरों में मुनादी कर सकते हैं? आप कैसे दूसरों के लिए दुआएं कर सकते हैं अगर आपको अपने बदन और अपनी जान पर इख्तियार नहीं है? इससे पेशतर कि मैं औरों के लिए दुआएं करूं, औरों को इंजील सुनाऊं, मुझे खुद से अपना ताल्लुक खुदा के साथ दुरुस्त करना है। आमीन। इससे पेशतर कि मैं दूसरों को मसीह तक ला सकूं, मुझे खुद मसीही बनना है। आमीन, आमीन। मुझे खुद मैं उस मकाम पर हूं कि मैं दूसरों को भी पकड़ के उस मकाम पर ला सकूं, उनकी मदद कर सकूं। इस आयत पर आ जाएं जरा। पौलुस कहता है तुम मेरी मानिंद। तुमसे क्या मुराद है? एक शख्स नहीं है, जमात है, भीड़ है, कलीसिया है, बल्कि कह सकते हैं कलीसियाएं हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में अब इंजील की बाइबल पढ़ी जा रही है, पूरी दुनिया में इस बाइबल की मुनादी हो रही है। तो पौलुस क्या कहता है, तुम यानी जितने लोग इस जमीन पर हैं वो सब के सब
کیا کرو؟ اب دیکھیے آڈینس کتنی بڑی ہے اور نمونہ کتنا چھوٹا ہے. چیلنج پوری دنیا کے لیے ہے، یعنی پوری دنیا. مائی گڈنس، ایک شخص اس زمین پر کھڑا ہو کر یہ کہے کہ ساری دنیا میری مانند بن جائے. او مائی گڈنس، 40 کروڑ لوگ اس کے خلاف ہو جائیں گے. تو کون ہے کہ تیری مانند بن جائیں؟ ہماری اپنی شناخت ہے، ہماری اپنی پہچان ہے. تو کون ہے کہ ہم تیری مانند بنے؟ لیکن بائبل مقدس میں پولس رسول یہ بڑی دلیری کے ساتھ لکھتا ہے، میری مانند بنو. پریز گاڈ، پریز گاڈ. اور یہ ایک بار نہیں لکھا پولس نے، یہ تقریباً 3 سے 4 ریفرنسز ہمارے پاس موجود ہیں. پولس نے مختلف کلیسیاؤں کو یہ لکھا ہے، میری مانند بنو. واہ جی واہ، میری مانند. اب آپ دیکھیے ذرا، ایک شخص پوری دنیا کو اتنا بڑا چیلنج دے رہا ہے کہ میری مانند بنو. بھیڑ کتنی بڑی ہے؟ پوری دنیا. وہ لوگ بھی جو ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی یہ چیلنج ہے. یہ آیت میری مانند. میں خوش بھی ہوتا ہوں اس کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں چیلنج بھی پاتا ہوں. پولس ایک شخص پوری دنیا کو چیلنج کر رہا ہے، اور اس وقت چلیں عالمگیر کلیسیا کو تو چھوڑیں، کیا پاکستانی چرچ پوری دنیا کو چیلنج کر سکتا ہے کہ ہماری مانند بنو جیسا ہم مسیح کی مانند بنتے ہیں؟ آپ نے دیکھا نا، آدھا بھی نہیں ہے چرچ آج. کیوں؟ وہ پاسٹر جی بارش ہو رہی تھی. صبح پتہ چلے گا جب 6 بجے پہنچ کے انگوٹھا لگانا ہوگا، حاضری لگانی ہوگی، پھر پوچھیں گے بارش ہو رہی تھی؟ ہاں جی پاسٹر صاحب بارش تو ہو رہی سی، پر ان کی کریے کام بھی تو کرنا ہے نا. عبادت. وہ ایک شخص چیلنج کر رہا ہے پوری دنیا کو اس کلام کی اس آیت کے وسیلہ سے. کیا ہم مسیح کا بدن ہوتے؟ ہم اب جمع ہیں. جمع کا سیگا کلیسیا میں ایک شخص نے، کلیسیا میں بے شمار لوگ ہیں. کیا پاکستانی چرچ اس مقام پر ہے کہ وہ کہہ سکے عالمگیر سطح پر کہ پاکستانی چرچ کی مانند بنو جیسا ہم مسیح کی مانند بنتے ہیں؟ اب بتائیے، سچی توبہ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں کہ نہیں ہے؟ ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ تو کرتے کیوں نہیں ہے؟ سوال اگلا یہ ہے، کرنی کب ہے؟ کرنی کس نے ہے؟ کرنی کس طرح ہے؟ یہ چیلنج ہے، یہ سوال ہے. شرمندہ کب ہوں گے ہم اپنے نالائق کاموں سے، نالائق حرکتوں سے؟ کب ہمیں شرم آئے گی؟ کاہلی اور سستی سے ہم کب جدا ہوں گے اور ہم دیوانے ہو جائیں گے یسوع مسیح کے؟ ہم منادی کرنے کے لیے، جمع ہونے کے لیے، عبادت کرنے کے لیے، اس کی حمد و ثنا کرنے کے لیے ہم کب ایک بدن ہو کر اس کے تخت کے سامنے حاضر ہوں گے؟ کب ہوگا یہ سب کچھ؟ یہ تو مان لیا ہمیں توبہ کی ضرورت ہے، یہ تو مان لیا کہ ہاں جی ہم توبہ، لیکن کرنا کب ہے؟ یہ جذبہ، یہ جوش کب آئے گا؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ چیز تب آئے گی جب آپ اس شخص کی طرح جو یہ کہتا ہے میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند بنتا ہوں، جب اس شخص کی طرح آپ کو بھی یہ تجربہ ہو جائے گا. کیا تجربہ؟ جب آپ یہ کہنے لگیں گے جینا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع ہے. جب اس مقام پر آپ آ جائیں گے، آپ یسوع کے دیوانے ہو جائیں گے. ہیلیلویا! آپ دیوانے ہو جائیں گے، دیوانے ہو جائیں گے. آپ چرچ میں آ کے مرجھائے ہوئے نہیں ہوں گے. گیت چل رہا ہے، میوزک چل رہا ہے، آپ بس کھڑے ہیں. آپ کھڑے ہیں، کوئی کنیکشن نہیں بن رہا روح کے ساتھ آپ کا. آپ کے اندر وہ خوشی آئی بھی نہیں ہے جو لکھا ہے اس کی حضوری میں
कोई शादमानी है, वो शादमानी है ही नहीं चेहरों पे। बस आए हैं, खड़े हैं, बैठे हैं, किसी ने कहा खड़े हो जाओ तो खड़े हो गए हैं, किसी ने कहा बैठ जाओ तो बैठ गए हैं। यानी खुदा के रूह के साथ हम एक नहीं हो रहे हैं। कैसे होगा ये सब? जब मैं मर जाऊंगा और मसीह मुझ में जिंदा हो जाएगा, फिर जो एनवायरमेंट बाहर है वही एनवायरमेंट अंदर है, जो माहौल चर्च का है वही माहौल मेरे दिल का भी है। फिर एकदम से मैं कनेक्ट हो जाऊंगा, रूह के साथ एक हो जाऊंगा, उसकी हुजूरी में आ जाऊंगा। क्योंकि जो मसीह बाहर है वही मसीह अंदर है, जो रोह को उस बाहर जुम्बश कर रहा है वही रूह मेरे अंदर है। तो जब अंदर और बाहर का माहौल एक हो जाएगा, फिर मैं उस रियाम में, उस स्पिरिचुअल माहौल में दाखिल हो जाऊंगा जहां सिर्फ मैं होऊंगा और मेरा खुदा होगा। वो चीजों को मेरी जिंदगी, मेरी खिदमत में, मेरे घराने में ड्रॉप करेगा और मैं उन चीजों को रिसीव करूंगा। और मेरे बोलने से, मेरे दुआ करने से, मेरे गाने बजाने से यहोवा खुदा को जलाल मिलेगा, उसकी महिमा होगी, उसका नाम ऊंचा होगा। हालेलुया। आपके आसपास खड़े लोग आपके वसीला से बरकत पाना शुरू हो जाएंगे। कोई तो कहे कि ये कलाम मेरे लिए है, मेरी माने जैसा मैं। क्या हम कलीसिया होते हुए ये चैलेंज ले सकते हैं कि हम गैर कौमों के सामने ये बता सकें कि हम मसीही हैं, हम खुदा के बेटे हैं, हम खुदा की बेटियां हैं, हम आम लोग नहीं हैं, हम मसीह का बदन हैं। वो अकेला शख्स पूरी दुनिया को चैलेंज कर रहा है। क्या हम बहुत सारे, किसी एक खित्ते को, किसी एक मुल्क, किसी एक शहर को, किसी एक इलाके को चैलेंज कर सकते हैं कि हमारी मानिंद बनो जैसा हम मसीह की मानिंद बनते हैं? और चर्च में आपको बताना चाहता हूं, इस मकाम पर जो सबसे बड़ा दुश्मन हमारा है वो गुनाह है। गुनाह हमें उस मकाम पर आने नहीं देता। गुनाह हमें, हमारे अंदर वो दलेरी पैदा नहीं होने देता जो दलेरी खुदा ने हमें बख्शी है। बाइबल में लिखा है उसने हमें खौफ का रूह नहीं दिया, बल्कि दलेरी का रूह मिला है हमें। लेकिन शरीर की जानिब से हमें खौफ का रूह मिलता है। आदम और हवा से क्या हुआ था और फिर क्या हुआ? उन्होंने अपने आप को छुपा लिया। गुनाह आपके अंदर खौफ पैदा करता है, लेकिन यीशु मसीह के वसीला से गुनाहों की मुआफी आपके अंदर दलेरी पैदा करती है। हालेलुया। गुनाह आपको खौफ ज़दा करेगा, लेकिन यीशु मसीह के वसीला से गुनाहों की मुआफी आपको दलेर बना देगी। हालेलुया। बुलंद आवाज से कहिए, ये कलाम मेरे लिए है। यीशु मसीह आपको दलेरी बख्शता है। क्यों बख्शता है? क्योंकि जो इल्जाम आप पर थे, जो जुर्म आप पर आए थे, हुक्मों की वो दस्तावेज जो आपके नाम पर और आपके खिलाफ थी, उसे उसने सलीब पर जड़ के अपने सामने से हटा दिया है। तो अब जब मुझ पे कोई इल्जाम नहीं रहा, मुझ पे अब जब कोई जुर्म साबित नहीं हो सकता, तो मैं क्यों डरूंगा? मेरे अंदर क्यों खौफ पैदा होगा? पौलुस ये कहना चाह रहा है, मेरी माने बनो जैसा मैं। लेकिन कैसे बनेंगे? जब अपने गुनाहों का इकरार करने लगेंगे। पौलुस रसूल जो ये कह रहा है कि मेरी मानिद बनो, ये चैलेंज छोटा चैलेंज नहीं है पूरी दुनिया को। उसका इकरार देखिए जरा कैसा है। फिर एक वक्त आएगा आप भी ऐसा कर सकेंगे। तीमुथियुस के नाम पौलुस रसूल का पहला खत, पहला बाब और उसकी 15वीं आयत को मैं पढ़ूंगा। लिखा है, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया, जिनमें से सबसे बड़ा किसी को कुछ समझ आई है?
کیا لکھا ہے آپ کی بائبل میں؟ آگے بھی کچھ لکھا ہے، سب سے بڑا سے، اصل جو بات آگے لکھی ہے سب سے بڑا سے، سب سے بڑا، یہ جو لفظ میں ہوں نا، اگر اپنی ذات کے لیے استعمال کرنا پڑے تو اس کا بہترین استعمال یہ ہے کہ اس زمین پر، اس دنیا میں جتنے گنہگار ہیں ان سب میں سے بڑا میں ہوں. یہ جو میں ہوں نا، آپ پر واجب نہیں ہے ماسوائے ایک جملے کے کہ سب سے بڑا گنہگار میں ہوں. باقی جو میں ہوں یہ وہ استعمال کر سکتا ہے جو میں ہوں سو میں ہوں ہے، جس کا تعارف ہمیں یہ ملا ہے، I am who I am. میں جو ہوں سو میں ہوں، یہ خدا استعمال کر سکتا ہے. آپ کے اور میرے لیے بہترین اس کا تصرف استعمال یہ ہے کہ سب سے بڑا گنہگار میں ہوں. اب بتائیے، آپ میں سے کوئی بڑا گنہگار ہے؟ پاسٹر جی کوئی اچھی بات پوچھیں نا، یہ پوچھیں کہ پرفیوم کون سا لگایا ہے، پاسٹر جی یہ پوچھیں برانڈ کون سا پہنا ہے، پاسٹر جی آپ دکھتے رگ پہ کیوں ہاتھ رکھتے ہیں، پلیز اس ٹاپک کو چینج کریں ورنہ میں نہیں آؤں گا اس چرچ دوبارہ. تھینک یو، پلیز جائیے. یہ چرچ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے گناہوں کا اقرار کر کے خدا کی بادشاہی کے وارث بننا چاہتے ہیں. ہیلیلویا، ہیلیلویا. یہ چرچ ان لوگوں کے لیے ہے جو گناہوں کا اقرار کر کے مسیح کی بادشاہی میں داخل ہونا چاہتے ہیں. وہ جو اپنے گناہوں کو چھپانا چاہتے ہیں. یہ چرچ ان کے لیے نہیں ہے، ان کے لیے نہیں ہے. ارے پولوس سے بڑی خدمت بھی کوئی کر پائے گا اس زمین پہ؟ نئے عہد نامہ کا میکسیمم حصہ پولوس نے لکھا ہے. رسول اعظم اسے کہا گیا ہے بائبل مقدس کا، بڑا رسول. اور اس کا اقرار دیکھ لیجئے کیا ہے، اس کا اقرار اور ہمارا اقرار کیا ہے. سنیے، جو کچھ پوشیدہ ہے وہ گناہ ہے، وہ بدی ہے. جن چیزوں کو آپ چھپا رہے ہیں وہ کام خراب ہے. آپ اسکول جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، یونیورسٹی آتے جاتے ہیں، آتی جاتی ہیں، سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. ایک دن واپس آ کے آپ کو موبائل کی فکر لگ گئی ہے کہ کہیں موبائل امی نہ دیکھ لیں، ابو نہ دیکھ لیں، یا بھائی یا بہن نہ دیکھ لیں. میں آپ کو بتاؤں، یہ جو فکر لگی ہے اس کا مطلب ہے کہ موبائل میں کچھ پوشیدہ ہے یا کچھ آپ نے پوشیدہ کر رکھا ہے جو آپ نہیں چاہتے کہ وہ کھل کے سامنے آ جائے اور آپ کی بے عزتی ہو اور آپ کو شرمندہ ہونا پڑے. کوئی میسج ہے، کوئی کال ہے، کوئی وائس نوٹ ہے، کوئی واٹس ایپ ہے، کوئی میسنج، کچھ ہے، کوئی پکچرز ہیں بےہودہ یا کچھ ویڈیوز ہیں جو آپ نہیں چاہتے کہ کوئی اور دیکھ لے. اس لیے اب آپ نے اس کو پروٹیکٹ کرنے کی، اس پہ پاسورڈ لگانے کی، اپنے اسے چھپانے کی کوشش کی ہے. اور اس کے ساتھ آپ کا دماغ، آپ کا ذہن وہی لگا ہے، یار کوئی کھول نہ لے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ گناہ کے سوا، یہ بدی کے سوا کچھ نہیں ہے. اور گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ ماں باپ اپنی آنکھیں کھولیں، اپنے کان کھولیں، دیکھیں اپنے بچوں کو. اگر وہ چھپنے لگے ہیں، چیزیں چھپانے لگے ہیں، کوئی گڑبڑ ہے. پہنچیں، بیٹھیں ان کے ساتھ. وائی؟ ایسا کیوں ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیا پرابلم ہے؟ 2 دن پہلے تو ایسا نہیں تھا، اچانک کیوں ایسا ہوا ہے؟ کچھ پوشیدہ ہے، کچھ گڑبڑ ہے، کچھ مسئلہ ہے، کچھ مسئلہ ہے. جو کچھ پوشیدہ ہے، جو کچھ پوشیدہ ہے وہ گناہ ہے. لیکن اگین گناہ خوف پیدا کرتا ہے. لیکن جب آپ اپنے گناہوں کی خدا باپ سے، اپنے ماں باپ سے، بہنوں بھائیوں، جب آپ معافی مانگ لیں گے وہ گناہ معاف ہو جائیں گے.
اب آپ کو کچھ بھی چھپانے کی ضرورت نہیں، خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں، اب آپ کے اندر دلیری آ گئی ہے. ہیلیلویا. اب اور جب دلیری آ جاتی ہے پھر آپ یہ کہنے کے قابل ہوتے ہیں کہ سب سے بڑا پاپی، سب سے بڑا گنہگار میں ہوں. آپ جتنوں نے میری ٹیسٹمنی سنی ہے یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، میں نے کچھ بھی پوشیدہ نہیں رکھا، سب کچھ کا سریعام اقرار کیا ہے، اعلان کیا ہے. اب میں خوف زدہ نہیں ہوں، اب میرے اندر کوئی خوف نہیں ہے، میرے اندر دلیری کا روح ہے. کیوں؟ کیونکہ میں اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہوں. اور کیوں اقرار کر رہا ہوں؟ کیونکہ مجھے خدا باپ سے پاکیزگی چاہیے. ہیلیلویا. کیا چاہیے مجھے؟ پاکیزگی. اس لیے آپ نے کب آخری بار پاکیزگی کے لیے دعا کی تھی؟ آپ میں سے کسی کو یاد ہے؟ مت بتائیے کب کی تھی، لیکن کوئی ہاتھ دکھائے جس نے کبھی پاکیزگی کے لیے دعا کی ہو. بہت سارے اب سوچ رہے ہیں کیتی سی نہیں سی کیتی، نہیں سی کیتی. اگر کیتی ہوں تو یاد ہوں، کیونکہ پاکیزگی ٹاپک ایسا ہے. ہر بندہ پاکیزگی کے لیے دعا نہیں کرے گا. کیوں دعا کرے گا؟ کیونکہ جو لذت اسے گناہ میں مل رہی ہے وہ کیسے چاہے گا کہ یہ لذت مجھ سے جائے اور میں خوجا بن کے ایک یونک بن کے میں خدا کے ساتھ زندگی گزاروں. آخر میرا جسم ہے، میری مرضی ہونی چاہیے. وہ نعرہ سنا تھا نا، میرا جسم، میرا بدن کے جسم، میرا جسم میری مرضی. ارے نہیں، یہ نعرہ ہی غلط ہے. جس کا بدن ہے مرضی بھی اسی کی ہونی چاہیے. یہ میں نے تو نہیں بنایا اپنے آپ کو خود سے، اس نے بنایا ہے. پھر مرضی بھی اسی کی ہونی چاہیے. میرا جسم میری مرضی نہیں، میری زندگی، میرا بدن، میری روح، میری جان اور اس کی مرضی. ہیلیلویا. ہیلیلویا. اس کی مرضی، اس کی مرضی. میری مانند بنو جیسا میں. اور کیسے بنتا ہے مسیح کی مانند؟ اپنے گناہوں کا اقرار کر کے، بد کرداریوں کا اقرار کر کے، اپنی نالائق حرکتوں کا اقرار کر کے، اپنی کاہلی اور سستی کا اقرار. کہتے ہیں جتنے اس دنیا میں گنہگار ہیں ان سب میں سے بڑا. آپ میں سے کون ایسا اقرار کر سکتا ہے؟ کون ایسا اقرار کر سکتا ہے؟ میں نے بلانا ہے ابھی سب کو سامنے. آپ کے ہاتھ نظر آ رہے ہیں مجھے. ایتھے اقرار ہو گیا، گھوڑا تے گھوڑے دا میدان ہے. 2 نمبری جھانسا دھوکہ دے کے آپ نہیں نکلیں گے یہاں سے. میری مانند بنو جیسا میں بننا ہے. پھر جب کلام کہہ رہے بننا ہے، ایک شخص کہہ رہے میں بن چکا ہوں، میری مانند بنو، تو اس کا مطلب آپ اور میں بھی بن سکتے ہیں. لیکن اگر چوری کی، استادی دکھائی، ہوشیاری دکھائی، ایویں کنا منا بن کے بیٹھ گئے، بیٹھے رہے، اٹھے ہی نہ، یا نظر چرا کے نکل گئے چپ کر کے، آج یار بڑا سخت سے کلام. ابھی یہ باتیں آپ کو تکلیف دے رہی ہیں، لیکن جب مسیح بادلوں پہ آئے گا نا تو اس نے پاک کلیسیا کو آسمان کی طرف کھینچنا ہے. پاک کلیسیا کو، جس میں نہ کوئی داغ، نہ دھبا، نہ جھری. اس کا مطلب کیا ہے؟ جس پہ کوئی گناہ، بدی، کوئی ناپاک، کوئی ایسی تاثیر جس کے اندر نہ ہو. وہ بادلوں پر اڑیں گے اور یسوع مسیح کے ساتھ آسمانی مقاموں میں شفٹ ہو جائیں گے. ہیلیلویا. ہیلیلویا. وہ لوگ، صرف وہ لوگ تے جڑے اج دے کلام نو جنے کہو یار بڑا سخت سی اج کلام سخت تائیں تو سخت ہویا ہے. اگر تو نرم ہو جائیں، ایک کلام تے مرہم ہے، ایک کلام تے دوائی ہے، زندگی ہے، تینوں شفا دین لئی تے ایک کلام ہے. اگر تو نرم ہو جائے، پھر کلام اثر کرے گا، تاثیر کرے گا اور آپ کی زندگی نئی ہو جائے گی. پھر آپ بھی بلند آواز سے کہہ سکیں گے جینا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع ہے. میں اپنے بدن کو مارتا اور کوٹتا اور قابو میں رکھتا ہوں. ایسا نہ ہو کہ اوروں میں منادی کر کے خود نامقبول ٹھہروں. آپ یہ کہہ سکیں گے کہ زمین پر جتنے گنہگار ہیں ان سب میں سے بڑا
یہ کہہ سکیں گے آپ. ایک وقت آئے گا آپ کے, لیکن اگر نکل گئے, بادشاہی سے نکل جائیں, کیونکہ جو کلام کو رد کرتا ہے وہ اپنے اوپر ہلاکت لاتا ہے. یہ بائبل مقدس میں لکھا ہے. کریں رد آپ کلام کو, نکل جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ہلاکت آپ اپنے اوپر لائیں گے. زندہ نہیں رہ سکیں گے کلام سے ہٹ کے یا اس کا انکار کر کے, زندہ نہیں رہ سکیں گے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, پالوس کہہ رہے ہیں میری مانند بنو. یہ بننا ہے, تعمیر ہونا ہے. آپ کو اس کی طرح بننا ہے. کس کی طرح؟ مسیح کی طرح. کیونکہ الٹیمیٹ منزل ہماری کیا بتا رہا ہے پولس؟ یسوع مسیح ہے. مسیح منزل ہے ہماری. مسیح وہ مقام ہے جہاں پر ہمیں پہنچنا ہے, جس کے لیے ہمیں سٹرگل کرنا ہے, محنت کرنا ہے, جان مارنی ہے. یسوع مسیح کی شبیہ پر پھر سے بحال ہونا ہے. اور یہ وہ کام ہے جو آپ کے کرنے سے ہوگا. بدی, گناہ, ایشوز, پرابلمز, چیلنجز, یہ تو اس زمین پر رہیں گے, لیکن آپ نے مرنا سیکھ لیا ہے. ہیلیلویا, ہیلیلویا. آپ نے مرنا سیکھ لیا ہے. ایک شخص جو مر جاتا ہے وہ کبھی کوئی شکوہ, شکایت, گلہ نہیں کرتا. وہ کبھی نہیں کہتا کہ سردی ہے مجھے باکس میں دفن کرنا, گرمی ہے میری قبر پہ آ کے پانی پھینکتے رہنا. وہ کبھی نہیں کہتا. وہ کبھی نہیں کہتا کہ سردی ہے مجھے گرم پانی سے غسل دینا. کبھی کہا اس نے؟ بائبل میں لکھا ہے الیشا کی قبر میں ایک مردہ انہوں نے اوپر سے پھینک دیا تھا, کیونکہ سامنے دشمن کی فوجیں آ گئی تھی, اور وہ مردے کو قبر میں پھینک کے وہ دوڑ پڑے وہاں سے. اس مردے نے نہیں کہا ہائے ہائے مرنا کی کیتا جائے. اگر آپ مسیح میں مر چکے ہیں, آپ کے منہ پہ شکوہ, شکایت, گلہ نہیں ہونا چاہیے. ہیلو, کیا خدا آپ میں سے کسی سے کلام کر رہا ہے؟ آپ کے منہ پہ شکوہ, شکایت اور گلہ, اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے, اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے. کیا واقعی آپ مسیحی ہیں؟ کیا واقعی آپ مسیح کے پیچھے چل رہے ہیں؟ آپ کے اندر مسیح کی قدرت زندہ ہے؟ پولس جو کہہ رہے ہیں میری مانند, اس سے پیشتر اس کی زندگی میں یہ تجربہ ہے, اب میں زندہ. یہ تجربہ اسے حاصل ہوا ہے. وہ مر گیا مسیح میں, اب اسے ٹھڈے ماریں, اسے گالیاں دیں, اسے مکے ماریں, اس کو دھدکاریں, اس کی پٹائی کریں, اس کو ذلیل اور رسوا کریں, وہ تو مرا ہوا ہے. اگر آپ بھی مسیح میں مر جائیں گے, میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں ایک وقت آئے گا آپ یہ کہہ سکیں گے میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند بنتا ہوں. ہیلیلویا, ہیلیلویا. میری مانند بنو, میری مانند, میری مانند. لیکن اس کے لیے آپ کو مرنا ضروری ہے. اب مجھے ایک اور چیز بتائیے, آپ زندہ ہیں نا, تو آپ کے اندر یہ خواہشیں پیدا ہوتی ہیں گناہ کرنے کی, بدی کرنے کی, ویڈیوز دیکھنے کی, پکچرز دیکھنے کی, چیٹس کرنے کی, گپ شپ لگانے کی, پیکجز پہ بات. آپ کے اندر یہ خواہشیں جنم لیتی ہیں اور آپ کرتے بھی ہیں. ایماندار ہونے کے باوجود آپ گناہ کرتے ہیں. ایماندار ہونے کے باوجود. پتہ کیوں؟ آپ مرے نہیں ہیں. آپ مرے نہیں ہیں. اب کسی ڈیڈ باڈی کو آئی فون 14 پرو پکڑانا اور اسے کہنا انٹرنیٹ آن ہے, 5G چل رہا ہے, دیکھ لے جو دیکھنا ہے تو نے, موجیں کر, میں جا رہا ہوں کمرے سے نکل رہا ہوں, آخری گھنٹہ یوز کر لے جتنا کرنا ہے, پھر تجھے قبر میں رکھنے کو ہے. مجھے بتائیے وہ آگے سے کچھ جواب بھی دے گا آپ کو؟ آنکھ پٹ کے دیکھے گا, اس کے کان ہلیں گے آپ کی بات پہ؟ 5G انٹرنیٹ چل رہا ہے, یوٹیوب چل رہا ہے, فیس بک چل رہا ہے. وہ مردہ ہے,
موبائل اس کے ساتھ بھی رکھ دو نا, اس کے کفن میں لپیٹ کے قبر کے اندر بھی رکھ دو فل چارج کر کے, ایک نظر ایک سیکنڈ کے لیے بھی وہ موبائل نہیں اٹھائے. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کی زندگی میں جب آفرز ہوتی ہیں, جب آپ کے پاس آپشنز آتی ہیں, جب آپ کو موقع مل جاتا ہے, اماں بھی چلی گئی ہے تے ابا بھی چلا گیا ہے, ان میں کار کلیاں کلاواں, موبائل کتھے وے میرا, اس کا مطلب آپ مرے نہیں ہیں, آپ مسیح میں مرے نہیں ہیں, شریر آپ میں زندہ ہے. آپ نہیں مرے, شریر آپ میں زندہ ہے, لیکن آپ نے ایک جھانسا دیا ہوا ہے کہ میں نے توبہ کی ہے, میں نے بپتسمہ لیا ہے. آپ نے دنیا کو دھوکہ دے رکھا ہے, میں ایماندار ہوں, ایماندار ہوں میں. کام بتائیں گے آپ کے, کردار بتائے گا آپ کا, منہ سے نہ کہیں, آپ کا کردار بتائے گا آپ ایماندار, آپ کے اندر کی پاکیزگی خود بولے گی آپ ایماندار ہیں, آپ بیٹے ہیں, آپ بیٹی ہیں خدا کی. جب آپ اکیلے ہیں اس وقت آپ کا رویہ خدا کے ساتھ کیا ہے؟ جب کنڈی لگ گئی ہے, جب آپ اکیلے ہیں, پھر آپ ویڈیو کالز کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کس طرح سے اپنا پرائیویٹ ٹائم گزار رہے ہیں؟ جب کنڈی لگے تو آپ کو یہ کلام یاد آئے, اس نے کہا تھا کوٹھڑی میں جانا, کنڈی لگانا اور کیا کرنا؟ دعا کرنا. اماں چلی جائے, ابا چلے جائیں, بھائی بہن چلے جائیں, کنڈی لگائیے اور اونھے منہ گر جائیے خدا کی حضوری میں کہ یہ خداوند جو کچھ تو نے کہا تھا وہ میں کرنے لگا ہوں, اب تیری بارش, تیری برکت, تیری حضوری مجھ پر نازل ہو. میں وہ چیزوں کو ایکسپیرینس کرنا چاہتا ہوں جو آسمانی مقاموں پر ہیں. ہیلیلویا, ہیلیلویا. کیا آپ میں سے کوئی کہہ سکتا ہے کہ آج کا کلام پاکیزگی, پاکیزگی, میری مانند بنو جیسا میں اسی کی مانند ہوں. پولس دوسرے رسولوں سے کہتا ہے کہ تمہیں حق ہے کہ اپنی اپنی بیوی لیے پھرتے ہو, کہ ہمیں حق نہیں ہے؟ لیکن اس کے باوجود اس نے یہ کام نہیں کیا. کیوں؟ کہتے جو کنوارے ہیں انہیں میں یہ کہتا ہوں کہ وہ میری مانند ہی رہیں. وہ آج کہتے میں ان پر کوئی حکم نہیں لگاتا, بیاہ کر لو تو اچھا ہے, مست ہونے سے بیاہ کرنا بہتر ہے, یہ لکھا ہے. لیکن کہتے جو کنوارے ہیں وہ میں انہیں کہتا ہوں وہ میری مانند ہی رہیں. کیا بات. آج پرابلم یہ ہے, ابھی ہم نے ریسنٹلی اسی مہینے میرا خیال ایک خادم کو لیونگ برانچ چرچ سے فارغ کیا ہے. کیوں فارغ کیا؟ کیونکہ علی جناب نے ایک اور بیوی کر لی تھی. ایک بیوی گھر میں ہے اور بیوی کر لی, اور جب اس سے بات چیت ہوئی کہتا ہے اونے نہیں کیتی, اونے نہیں کیتا دوجا ویاہ, اونے نہیں کیتا. جدوں کوئی ہور اے حماقت کرے گا وہ تیرا بھی نہ لے گا. انہیں فارغ کیا اس کو لیونگ برانچ چرچ سے. وہ ہمارے سیٹ اپ کا حصہ نہیں ہے. پاک بنو کیونکہ تمہارا بلانے والا, یہ خدمت, یہ بلاوا ہے ہمارا. پاک بنو کیونکہ تمہارا بلانے والا پاک ہے. پاک بنو. خدا کی پاکیزگی کو اپنے سامنے رکھیے. پاک بننا ہے, اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے, ماتم کرنا ہے, ماتم کرنا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مجھے خدا نے میری بڑی مدد کی ہے. میں پتہ کیا, چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی میں خدا کو بتاتا ہوں. میں کہتا ہوں خدا یہ پرابلم ہے, یہاں پر گناہ ہے, اس رشت میں, اس کونے میں شریر سر اٹھاتا ہے, خدا یہاں پر مجھے تیری مدد چاہیے. اور خدا میری مدد کرتا ہے, کرتا ہے, کرتا ہے, کرتا ہے. جو اور خاص طور پہ جو گناہ سے نکلنا چاہتے ہیں ان کی مدد کے لیے تو وہ اپنے تون بھیج دے گا آسمانوں سے.
लाखों फरिश्तों को भेज देगा कि जाकर इसकी मदद करो। ये गुनाह पर गालिब आना चाहता है। इसकी दुआ सुनो जरा, दुआ सुनो जरा। कुर्राबाशांतरो, सुनिए यशायाह 6 बाब में उसने क्या किया था। ये पौलुस रसूल आजम है, बड़ा रसूल है नए अहदनामे का, और ये अंबियाए अकबर में आता है। यशायाह बड़ा नबी है, पुराने अहदनामे का बड़ा नबी है। इसका भी इकरार दे कहता है, हाय मैं बर्बाद हुआ, मेरे होंठ नापाक हैं और मैं नजिस लब लोगों में बसता हूं। जैसे इसने जमीन पर इकरार किया है, आसमान पर से खुदा ने फरिश्ते को कहा है कि मेरे मज़बा पर से, दस्ते पनाह पर से आग लेकर जा, कोयले लेकर जा, और नीचे यशायाह अपने गुनहगार होने का इकरार कर रहा है। इस आग से उसके होंठों को छू देना ताकि उसके होंठ पाक हो जाएं। हालेलुया, हालेलुया, आप जिस चीज का इकरार करेंगे, जिन जिन गुनाहों के बारे में यीशु को बताएंगे, यीशु उन गुनाहों को आपकी जिंदगी से निकालता चला जाएगा। इकरार में बरकत है, इकरार में बरकत है। और लिखा जो अपने गुनाहों को छुपाता है कामयाब ना होगा। हमारी तनज़्ज़ुली का, हमारी जिल्लत और रुसवाई का सबब यह है कि हमने सच्चे तौर पर अपने गुनाहों का इकरार ही नहीं किया। हमने खुदा के साथ भी 2 नंबर चाल रखी हुई है। जदों लोड़ पे यीशु, तो जदों काम बन गया तू कौन थे मैं, ये 2 नंबर मसीहत है, ये 2 नंबर मसीहत है। बहुत बार हम सिर्फ मोजज़ा लेने के लिए यीशु यीशु करते हैं। अरे मोजज़ा मत ढूंढिए, जो मोजज़ा करता है उसको छू लीजिए, उसे अपनी जिंदगी में ले लीजिए। मोजज़े आपका लाइफ स्टाइल बन जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। यशायाह के इकरार पे खुदा ने आसमानों से आग नाजिल की है, लेकर आया एक फरिश्ता आसमानों से, और लिखा है उसने उस कोयले से उसके होंठों को छुआ, और फरिश्ता कहता है इस तरह तेरी बदकिरदारी दूर हुई। ओ हालेलुया, तेरा गुनाह दूर हुआ। प्रेज गॉड। आप में से कितने हैं जो मसीह की मानद बनना चाहते हैं? एक काम करना है सिर्फ, और वो इकरार है, और वो इकरार है। पता है आज एक बहुत बड़ा फायदा क्या आप लोगों को? सारा चर्च आज नहीं आया। लोगों को नहीं पता चलेगा कि आपने अपनी किस किस गुनाह, बदी, घाटे का इकरार किया है। एने को लोकी ने सच्चा इकरार करिए तो यीशु दे मानद बनन लई ओदी लाइन च लग जाइए। हालेलुया, हालेलुया। आप तैयार हैं सच्चा इकरार करने के लिए? आप तैयार हैं खुदा के बेटे यीशु मसीह के लहू से धुलने के लिए? आपने इकरार करना है, उसने धोना है। मैं कुछ नहीं कर सकता। जो कलाम उसने मुझे दिया था मैंने आपके सुपुर्द कर दिया है। इकरार आपने करना है, पाक उसने करना है, पाक उसने करना है। पाक होने के लिए तैयार हैं? वो आपका इकरार सुनने के लिए तैयार है। आइए सामने आ जाइए। यहां पर घुटनों के बल होते हैं। खड़े होना है, खड़े हो जाइए। लेटना है, औंधे मुंह गिरना है, जैसे भी खुदा का रूह आपको गाइड करे, लीड करे। लेट अस डू दैट। लीडरशिप जितनी है वो भी सामने आ जाए, अपनी काहली, सुस्ती और अपनी नालायक हरकतों का इकरार करने के लिए। आइए खुदा से कहते हैं, खुदा मुआफ कर दे। आज आपका इकरार आसमानों पर से कुछ अनोखा आपके लिए नाजिल करे। ओ हालेलुया। सच्चा इकरार, सच्चा इकरार आपको आसमानी मुकामों तक ले जाएगा। खुदा की कुदरत नाजिल होगी और आज आप ये कह सकेंगे कि मुझे मसीह की मानद बनना है, कि ये खुदा मेरी जिंदगी से सुस्ती के, काहली के जुए तोड़ डाल, मुझे बेदार कर दे खुदा, मुझे बेदार कर दे खुदा, मुझे बेदार कर दे खुदा। आज के बाद मैं पहले जैसा नहीं रहूंगा, मैं पहले जैसी नहीं रहूंगी खुदा। हालेलुया,
ہر ایک فرد و بشر جتنے یہاں موجود ہیں، آئیے رونا شروع کریں، چلانا شروع کریں، واویلا کرتے ہیں خدا کے حضور اور اقرار کر کے یسوع کی شبیہ پر ڈھلتے ہیں. یس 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 یس. او ہیلیلویا. جو کچھ پوشیدہ ہے وہ گناہ ہے. آئیے اقرار کریں، مسیح کے قدموں میں ڈالیے ان چیزوں کو. یسوع مسیح کے قدموں میں انڈیلیے اس سب کچھ کو اور کہیے خدا میرے اندر یہ گھاٹے ہیں، یہ پرابلمز ہیں، یہ ایشوز ہیں، یہاں دکھ ہے، یہاں مصیبت ہے. وہ گناہ جو آپ نے تنہائی میں کیے ہیں، وہ گناہ جو پوشیدہ ہیں، آئیے اقرار کریں ان کا، معافی مانگیے خدا سے اور کہیے خداوند مجھے ان پر غلبہ دینا. Yes, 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 yes. Shete de de ke de be rebe shante de liya rala kabala paraba da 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 ba da ba. کہ یہ سب سے بڑا گنہگار میں ہی ہوں، سب سے بڑی گنہگار میں ہی ہوں، مجھے معاف کر دے. میں قائلیت کے روح کو یہاں پر محسوس کر رہا ہوں. خدا کا روح آپ کو قائل کر رہا ہے، توبہ کے مقام پر لا رہا ہے، آپ کی مدد کر رہا ہے. آئیے خدا کی مدد کو حاصل کریں اور اپنی گناہ آلودہ فطرت پر غلبہ پائیں. کہ یہ خدا وہ گناہ جو میں نے ہاتھوں سے کیے مجھے معاف کر دے، وہ گناہ جو آنکھوں میں کیے معاف کر دے، وہ گناہ جو ذہن میں سوچوں میں کیے معاف کر دے. چلائیے یس یس. یہی واویلا پسند ہے خدا کو. خدا چاہتا ہے رو اپنے گناہوں پر ماتم کرو، واویلا کرو. خدا کا روح یہاں موجود ہے ڈیئر چرچ، آپ کو معاف کرنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے، نیا بنانے. خدا کا روح یہاں موجود ہے. بنا دے خدا، نیا بنا دے، نیا بنا دے خدا. بننا تھا مس کیا ہے، مسیح کی مانند بننا تھا. Yes, Lord. خدا میں پاک کر، اے خدا میں پاک کر. ہمیں نیا بنا دے. یسوع مسیح کے نام سے گناہ کے، بدی کے، نافرمانی کے جوئے ٹوٹے، یسوع کے نام سے ٹوٹے. خدا ابن رو بو ربا شادا ربا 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 شاندے. زندگی پاک ہو رہی ہے، کردار پاک ہو رہا ہے، آپ کا بلاوا پاک ہو رہا ہے، آپ کی خدمت پاک ہو رہی ہے. اقرار کیجیے. اے خدا، میں یسوع مسیح کے نام سے جو واویلا، جو اقرار آج صبح یہاں اس ہال میں ہے، میری دعا ہے یہ میسج پوری دنیا میں یہی بدلاؤ لے کر آئے، یہی توبہ لے کر آئے، یہی اقرار لے کر آئے.
खुदावन लोग जहां जहां इस मैसेज को सुन रहे हैं, यीशु मसीह के नाम से वो भी घुटनों के बल आ जाएं, रोने लगे, चिल्लाने लगे, अपने गुनाहों का इकरार करने लगे खुदा, और उनके इकरार के वसीला से तो उन पर मेहरबान हो जाए और उन्हें बरकत पर बरकत दे खुदा, उनके गुनाह मिटा दे और उन्हें हमेशा की जिंदगी के वारिस बना दे। आज की सारी इबादत के लिए हम तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, तुझे जलाल देते हैं। इस रिवाइवल के लिए, कलीसिया की पाकीज़गी और बेदारी के लिए हम ए बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। बेशक तेरा कलाम सच्चा है और हर एक दो धारी तलवार से ज्यादा तेज है, जो बंद बंद और गूदे में से होकर गुजर जाता है, असर दिखाता है, जो तारीकी को रोशनी से जुदा करता है, जो गुनाह को ईमानदारों से अलग करता है। इस कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, जिसने आज हमें नया बनाया है, हमारे गुनाहों को मुआफ किया है। हम शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं, तुझे जलाल देते हैं, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, आमीन।